अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप सो यू ऑल बी डूइंग गुड। इकरा ऑनलाइन कुरान एकेडमी में आप सबका वेलकम। उम्मीद करती हूँ कि इससे पहले की जितनी भी वीडियोस थी उसमें से आप लोगों ने अपनी गलतियों को नोट किया होगा और अपनी गलतियों को दुरुस्त करने की कोशिश की होगी। एंड आई होप सो कि आप लोग अभी तक अपनी गलतियों को दुरुस्त भी कर चुके होंगे। बाकी ये है कि अगर आप लोग कुरान पाक की ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी टीचर्स अवेलेबल हैं। मैं यहाँ पे अपना नंबर मेंशन कर देती हूँ, मेरा नंबर यहाँ पे मेंशन है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं अपना नंबर मेंशन कर दूँगी, वहाँ से भी आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलें स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो को। इस सूरत में हम सूरह क़ारिया सीखने वाले हैं कि सूरह क़ारिया में हम कौन कौन सी गलतियाँ करते हैं, उनको हमने नोट करना है और उनको हमने दुरुस्त कैसे करना है। तजवीद के साथ हम सूरह क़ारिया को कैसे पढ़ेंगे, ये सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में सीखने वाले हैं। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं अपने सबक को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-क़ारिआ, क़ाफ मोटा है, इसको हम मोटा पढ़ेंगे। क़ाफ की वजह से अलिफ भी मोटा होगा। ठीक है, अल-क़ारिआ। ठीक है, अगर यहाँ पे छोटा काफ होता तो कारिया। ठीक है, छोटा काफ होता तो अलिफ भी बारीक होता, लेकिन जहाँ पे अलिफ से पहले अगर मोटे हरफों में से कोई हर्फ आ जाए तो वो अलिफ भी मोटा ही पढ़ा जाएगा। ठीक है, और अलिफ मद्दा है तो इसको हम खींच के पढ़ेंगे। यहाँ पे गोल ता है, इसको हम हा से बदल के वक्फ करेंगे। ठीक है, और ये वक्फ की एक किस्म है वक्फ बिल इब्दाल। ठीक है, वक्फ बिल इब्दाल किसको कहते हैं कि जहाँ पे अगर गोल ता होगी तो उसको हम हा साकिन से बदल देंगे। ठीक है, हा से बदलेंगे और इसके ऊपर साकिन आ जाएगा, अल-क़ारिआ। ठीक है, साकिन आ जाएगा इसके ऊपर। और दूसरा ये कि जहाँ पे दो ज़बर होंगी तो उसको हम एक अलिफ से बदल देंगे। ठीक है, एक ज़बर को हम अलिफ से बदल के वक्फ करेंगे। जैसे कि ये, ठीक है, ये था ना क़दहन ग़बहन, इसको हम वक्फ के टाइम क्या पढ़ेंगे, ग़बह, एक ही ज़बर हम पढ़ेंगे। क़दह, सुबह। ठीक है, दो ज़बर में से एक ज़बर को अलिफ बना के वक्फ करेंगे। ठीक है, समझ आई। वक्फ बिल इब्दाल किसको कहते हैं कि वक्फ बिल इब्दाल जो है, या आप कहीं पे अपनी कॉपी पे नोट भी कर लीजिएगा जहाँ पे आप लोगों ने पिछली चीज़ें नोट की हुई हैं, कि वक्फ बिल इब्दाल दो ज़बर और गोल ता में होता है। ठीक है, दो ज़बर को वक्फ की सूरत में, दो ज़बर में से एक अलिफ को वक्फ की सूरत में, सॉरी, दो ज़बर में से एक ज़बर को वक्फ की सूरत में अलिफ बना के वक्फ करेंगे और गोल ता को वक्फ की सूरत में हा साकिन से बदल देंगे। ठीक है, ये वक्फ बिल इब्दाल की तारीफ़ है। इब्दाल का मतलब ही बदलना होता है। ठीक है, तो गोल ता को हम हा साकिन से बदलेंगे और दो ज़बर में से एक ज़बर को अलिफ बना देंगे, यानी बदल देंगे उसको। ठीक है, अल-क़ारिआ, मल-क़ारिआ। ठीक है, वहाँ यहाँ पे भी सेम वही चीज़ है। वमा अदराका, ये मद मैंने आप लोगों को बताई भी थी, मद मुनफसिल। ठीक है, हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में हो। अलिफ मद्दा है, इसके बाद ये हमज़ा दूसरे कलमे में आ रही है। वमा अलग कलमा है, अदरा का अलग कलमा है, तो अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आ रही है तो यहाँ पे मद्दे मुनफसिल होगी। ठीक है, अद कलकला होगा, हरूफ कलकला 5 हैं, क़ाफ क़ा बा जीम दाल। ठीक है, इसको हम झटका दे के पढ़ेंगे। अदरा खड़ी ज़बर है और रा मोटी है, खड़ी ज़बर को हम एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। वमा अदराका मल-क़ारिआ, आगे सेम वक्फ बिल इब्दाल हो रहा है यहाँ पे। ठीक है, क़ाफ मोटी है, अलिफ भी मोटी होगी, अलिफ मद्दा है तो इसको हम खींच के पढ़ेंगे। वमा अदराका मल-क़ारिआ, यौमा वौलीना। ठीक है, यकू वाव मद्दा है तो इसको हम एक अलिफ के ऊपर खींच के पढ़ेंगे। नून, नून मुशद्दद है, इसके ऊपर हम गुन्ना करेंगे। ना अलिफ मद्दा है,
اس کو ہم ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے، کل فرا الف مدہ را موٹی، ٹھیک ہے. شل مب کلکلا ہو رہا ہے، با حروف کلکلا میں سے ہے. مبسوس واو مدہ ہے، اس کو کھینچ کے سا کو ساکن کر کے ہم اس کے اوپر وقف کر دیں گے. یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، ٹھیک ہے. سا کو نرمی کے ساتھ ادا کریں گے. وَتَقُو واو مدہ ہے، یہاں پہ اس کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے. وَتَكُونُ الْجِبَالُ الف مدہ ہے، کھینچیں گے. کَالْعِهْنِ الْہا، یہ ٹھیک ہے، اکثر لوگ یہاں پہ ہا پڑھتے ہیں. کَالْعِهْنِ المنفوش، یہاں پہ اخفا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. میں آپ لوگوں کو قاعدے بتائے تھے نا نون ساکن کی، یہ نون ساکن ہے، اس کے بعد فا حروف اخفا میں سے آ رہا ہے، تو یہاں پہ اخفا ہوگا، یعنی کہ ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. منفوش واو مدہ ہے، اس کو کھینچ کے شین ساکن کر کے اس پہ ہم وقف کر دیں گے. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنفُوشِ. میم مشدد ہے، غنہ کریں گے. فَأَمَّا الف مدہ کھینچ کے پڑھیں گے. من یہاں پہ پھر اخفا آ گیا، نون ساکن ہے، سا حروف اخفا میں سے ہیں، تو یہاں پہ ہم اخفا کریں گے. فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ کاف موٹے حرفوں میں سے ہیں، اس کو موٹا پڑھیں گے. تا باریک ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہم آواز کو بند کر دیں گے. ثقلت موا الف مدہ کھینچ کے پڑھیں گے. زی جائے مدہ ہے، اس کو بھی ہم کھینچ کے پڑھیں گے. نہو، ٹھیک ہے، یہ الٹا پیش ہے، لیکن جب یہاں پہ ہم وقف کریں گے موازینو، ٹھیک ہے، اس کو ہم ساکن کر دیں گے. فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي یاء مدہ ہے، اس کو ہم کھینچ کے پڑھیں گے. عی یاء مدہ ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. عیشتر، ٹھیک ہے، یہ دو زیر ہیں، اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ را، ٹھیک ہے، را آ رہی ہے، تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ ادغام ہوگا، ٹھیک ہے. میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا نا کہ ادغام کتنے حرفوں میں ہوتا ہے؟ یا، را، میم، لام، واو، نون، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ یہ دو زیر ہیں، تنوین ہے، ٹھیک ہے، دو زیر ہیں، اس کے بعد را آ رہی ہے حروف یرملون میں سے، تو یہاں پہ ادغام ہوگا، ٹھیک ہے. اور را کے اوپر زبر ہے تو اس کو ہم موٹا پڑھیں گے. الف مدہ ہے تو اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. را یا زواد موٹا ہے، گول تا آ گئی ہے تو اس کو ہم پھر سے ساکن کر کے وقف کریں گے، ٹھیک ہے. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، ٹھیک ہے. وَأَمَّا میم شدد ہے تو یہاں پہ ہم غنہ کریں گے. الف مدہ ہے تو اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. من خفت، یہاں پہ کچھ اظہار ہوگا کیونکہ نون ساکن ہے، اس کے بعد خا حروف ہلکی میں سے آ رہی ہے، تو یہاں پہ ہم اظہار کر کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اگر یہاں پہ نون ساکن کے بعد سا ہوتی یا سین ہوتی تو ہم یہاں پہ غنہ کرتے، اس کو من پڑھتے، ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ خا حروف ہلکی میں سے آ رہی ہے تو اس کو ہم ایک دم سے جلدی جلدی پڑھیں گے. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ، ٹھیک ہے، یہاں پہ نون کے اوپر ہم نے رکنا نہیں ہے کیونکہ یہاں پہ اظہار ہے، تو ہم نے اس کو ظاہر کر کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. الف مدہ ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. زی جائے مدہ ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. ہا کو ساکن کر کے وقف کر دیں گے. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ میم مشدد ہے، اس کے اوپر ہم غنہ کریں گے. الٹا پیش ہے، الٹا پیش واو مدہ کے قائم مقام ہوتا ہے، تو ہم یہاں پہ اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. ہا الف مدہ ہے، کھینچیں گے. ہا ویہ گول تا ہے تو اس کو ساکن کر کے یہاں پہ ہم وقف کر دیں گے. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، ٹھیک ہے. وَمَا مد منفصل، ٹھیک ہے، حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہو
وما اس کو 3 یا 4 الف کے برابر ہم کھینچ کے پڑھیں گے. اد کلکلا ہو رہا ہے، دال حروف کلکلا میں سے ہے، اور کھڑی زبر کھینچ کے پڑھیں گے. الف مدہ کے قائم مقام ہے اور را موٹی ہے. ما الف مدہ ہے، اس کو ہم کھینچ کے پڑھیں گے، اور ہا پہلے سے ساکن ہے، ماہیہ ساکن ہی وقف کریں گے. ٹھیک ہے. وما ادراک ماہیہ. نار حامیہ، نا الف مدہ ہے، کھینچ کے پڑھیں گے. رون تنوین کے بعد ہا حروف ہلکی میں سے آ رہی ہے تو یہاں پہ اظہار ہوگا. ہا الف مدہ ہے، کھینچ کے پڑھیں گے، گول تا کو ہا ساکن سے بدل کے وقف کر دیں گے. نار حامیہ. ٹھیک ہے. اب اس کو ہم روانگی کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. ہاں یہ ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. ٹھیک ہے. یہ تھی ہماری آج کی صورت سورہ قاریہ، جس میں ہم نے کچھ نئی چیزیں سیکھی، کچھ پرانی چیزیں ہم لوگوں نے ریوائز کی، تجوید کے کچھ قاعدے سیکھے، اور یہ چیز ہم نے سیکھی کہ اس صورت میں ہم نے اپنی غلطیوں کو نوٹ کیا، کون کون سی لوگ اکثر غلطیاں کرتے ہیں، ان کو ہم نے درست کیسے کرنا ہے. ساری چیزیں ہم نے آج کی ویڈیو میں اس صورت میں سیکھی ہیں. تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آ چکی ہوگی اور آپ لوگ اپنی غلطیوں کو درست کرنے کی کوشش بھی کریں گے. تو چلیں پھر خوش رہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.